جی بیٹا آپ بتا رہے تھے کہ بوٹل نیک سے انہوں نے کنفرم سبمٹ کیا ہے. ہاں جب میں واپس ہوا تھا جو کے ٹو کا موسٹ ٹیکنیکل پارٹ ہے بوٹل نیک جو 8200 یا سم تھنگ سے شروع ہوتا ہے, تو اس پہ چل رہے تھے دن کے کوئی 11 بجے. وہ تو میں شور ہوں کہ انہوں نے سبمٹ کیا ہے اور سبمٹ کر کے واپسی پہ ان کا کوئی مسئلہ ہوا, ایکسیڈنٹ ہوا ہے بوتل نیک پہ یا نیچے, اس وجہ سے وہ مسنگ ہے.